وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. ایک قطعہ پیش خدمت کر رہا سماعت فرمائیں. جب تصور میں وہ آنے جانے لگے سبحان اللہ جب تصور میں وہ آنے جانے لگے جب تصور میں وہ آنے جانے لگے سارے منظر ہمیں پھر سہانے لگے سارے منظر ہمیں پھر سہانے لگے اور آخری شعر دیکھیے معجزہ میرے سرکار کا سبحان اللہ دیکھیے معجزہ میرے سرکار کا دیکھیے معجزہ میرے سرکار کا کہ کم کریوں سے کل ماں پڑھا نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری،